mimang chostor zadala ikas koches lashning takpane thukje chejun ene kalone ngatai jogna yogme ngatai una namsa sangala tene mimang sangme tula coaches pa apex body chona thukje chejus tene buldar si fulchezin tene chagdab gangshan jiksala zaju ne buldar po pulches penge gyan shadup chamba jua pulin tene I buldar po pulches peale pale chagdab gangshan sala zatele पिछले कई दिनों से यहाँ पे अनशन पे बैठे का सोनम मौचूक जी उनके साथ अनशन पे जितने लोग भी यहाँ बैठे हैं हमारे भाई बहनें उनकी सपोर्ट में जितने भी लोग हैं यहाँ पे आप सबको जुले इस्लाम। सबसे पहले तो मैं अपनी तरफ से हमारे पूरे लद्दाख के अवाम की तरफ से का सोनम मौचूक जी को मैं सलाम भी करता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। पिछले कई सालों से जिस तरीके से हम लद्दाख के इश्यूज़ को लेके पहले केडीए बनी, एपेक्स बनी और केडीए और एपेक्स को एक प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए बहुत मेहनत हमने की है, क्योंकि हमें ये पता है कि जिस परेशानियों से हम गुज़र रहे हैं और हम अपने आने वाले जो हमारा फ्यूचर है, हमारा जो मुस्तकबिल है, इसको किस तरह संवारें, हमारे जो आने वाले जो जनरेशन है उनके जो फ्यूचर है उसको किस तरह हम सिक्योर करें, उस चीज़ पे केडीए और एपेक्स के जो हमारे जो लीडरशिप है और ये वही लीडरशिप है जो हमारे लद्दाख के जिनके ऊपर हम लद्दाख के अवाम भरोसा करते हैं, वो तमाम लीडरशिप बैठ के बहुत ही सोच समझ के ये जो 4 पॉइंट एजेंडे को लेके हम आगे बढ़े हैं और उस एजेंडे को लेके आगे जब बढ़े हम चाहते थे हम बार बार केडीए हो, एपेक्स हो, हमारे लीडरशिप हो, हमने बार बार ये कहा है क्योंकि हमें मालूम है हमने अभी तक अपने ज़िंदगी में जो इस लद्दाख को जो हमारे लद्दाख को इसमें कल्चरल हार्मनी खुसूसन इसको अमान रखने के लिए हमने जो मेहनत की है, हमने जिस पे काम करके आज इस लद्दाख को अमन रखा है, इस अमन के फ़िज़ा में हम कोई खलल हम पैदा नहीं करना चाहते। हम बहुत ही पीसफुली आज तक हमने जो भी प्रोटेस्ट किया है पीसफुली किया है और हम चाहते थे आज भी चाहते हैं कि हम लद्दाख के जो मसाइल हैं, लद्दाख के जो इश्यूज़ है, इसको बातचीत के ज़रिए हम हल चाहते हैं, ना कि हम लद्दाख में कोई और चीज़ की तरफ हट जाए। लेकिन तकरीबन 4-5 साल होने को है 4 पॉइंट एजेंडे को लेके हम जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सामने हमने एहतजाज भी किया, उनसे बातचीत भी किया, लेकिन अभी तक इन मसलों पे कोई हल निकलते हुए हमें नज़र नहीं आ रही। इस बीच केडीए और एपेक्स के इस मुहिम को आगे बढ़ाने के लिए खास सोनम मौचूक हमसे जुड़ा और इनके जुड़ने के बाद हमारे इस मूवमेंट को, हमारे इस आंदोलन में एक ताकत आई। ये लद्दाख से निकल के ये इशू जो है वो पूरा देश भर में हमारे इश्यूज़ को लेने में जो है वो खास सोनम मौचूक जी का सबसे बड़ा हाथ है और आज भी बहुत ही पीसफुली अपने आप को अजाब में डाल के हमारे लद्दाख के मुद्दे के लिए ये लड़ रहे हैं। तो आज पूरे लद्दाख की अवाम जो है इनके पीछे खड़ा रहनी चाहिए। ख़ासकर ये करगिल तशरीफ़ लाए थे, उस वक़्त इन्होंने ख़ुद देखा है वहाँ पे लोगों का जो रुझान है, लोगों का जो इनके प्रति जो सपोर्ट है, ये सपोर्ट सोनम मौचूक जी के लिए नहीं है, ये हमारे अपने आप के लिए, हमारे मुस्तकबिल के लिए। अभी लवा जी यहाँ पे जो स्पीच कर रहे थे, बहुत ही मैं इनसे बड़ा ये हो गया कि इन्होंने बहुत ही ब्रीफली अगर ये जो 4 पॉइंट एजेंडा रखा है तो क्यों रखा है और इसकी ज़रूरत क्यों है, अभी ब्रीफली ये लोगों को समझा रहे थे। मैं भी ये चाहता हूँ कि जो लोग समझे हैं
وہ آگے جا کے ہمارے فرد لوگوں کے پاس جا کے ہمیں سمجھاتا ہے کہ اگر ہمارے پاس یہ 4 چیزیں اگر نہیں ہو تو ہمارا مستقبل کیا ہوگا. بہت سارے لوگ ایسے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے اس مہم میں ایک علاقائی رنگت ڈال کے, مذہبی رنگت ڈال کے اس کو سبوٹائز کرنے کی کوشش میں لگے ہیں. تو ہمیں ان چیزوں پہ نہیں جانا ہے. اسٹیٹ کے مدعے پر ہم کو کبھی لے اور کرگل کے پیچھے ڈالتے ہیں, کبھی مذہب کے نام پہ لوگوں کو کنفیوژن پہ ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے. ود ان ڈسٹرکٹ آپ دیکھیے, کرگل میں ود ان ڈسٹرکٹ ایک علاقائی رنگت دینے کی کوشش لوگ کر رہے ہیں. تو ان چیزوں میں ہمیں نہیں جانا ہے, لوگوں کو سمجھانا ہے کہ یہ پیورلی لداخ کے عوام کے ہت کے لیے, لداخ کے ہمارے مستقبل کے لیے ہم لوگ یہ لڑائی لڑ رہے ہیں. اس میں کوئی سیاست نہیں ہے, کوئی پولیٹکس نہیں ہے. پولیٹکس سے اوپر اٹھ کے نہ ہم کسی کریڈٹ کے چکر میں ہیں. میں تو یہاں سے دعوت دیتا ہوں ہر اس پولیٹیکل پارٹی کو, چاہے ہمارے بی جے پی کے لوگ ہی کیوں نہ ہو, کہ آپ بھی آئیے, ہم سب مل کے اس لداخ کے مستقبل کے جو لڑائی ہے ہم سب مل کے لڑیں گے. آپ کے ہی گورنمنٹ ہے, بی جے پی کا گورنمنٹ ہے. ہم بات چیت کے ذریعے ہم اس مسئلے کا حل چاہتے ہیں. آپ بھی اس میں شامل ہو کے ہمارے ساتھ مل کے, ہم سب مل کے جو ہے اپنے مستقبل کے لیے ہم لڑیں گے, بات چیت کریں گے, گورنمنٹ آف انڈیا کو کنونس کریں گے کہ ہمارے لداخ کے لیے, لداخ جو ہے باقی ہمارے دیش کی جو ہمارے باقی اسٹیٹس ہیں ان سے الگ کیوں ہیں, کیوں لداخ کے لیے ضرورت ہے ان چیزوں کا. لداخ ایک یونیک جگہ ہے, یہاں کا ایک الگ پہچان ہے, الگ کلچر ہے, یہاں کا انوائرمنٹ الگ ہے. یہاں پہ ان چیزوں کی ضرورت کیوں ہے, ہم سب مل کے گورنمنٹ آف انڈیا کو سمجھانے کی ضرورت ہے, ان کو کنوینس کرنے کی ضرورت ہے. اس میں سب سے بڑا اگر رول اگر نبھا سکتے ہیں تو ہمارے لداخ کے بی جے پی کے لیڈرشپ یہ نبھا سکتے ہیں. وہ لوگ بھی اس میں لڑائی کی کوئی بات نہیں ہے. الیکشن میں جو پولیٹیکل پارٹیز کے حساب سے جو لڑتا ہے, جس طرح لڑتا ہے, ہمیں اس سے کوئی یہ نہیں ہے. ہاں, میں خود بھی چاہتا ہوں, ہم کیڈے اور اپیکس چاہتا ہے کہ ہمارے اس مہم میں کوئی سیاست نہ ہو. یہ پولیٹکس سے اوپر اٹھ کے پیورلی ہمارے لداخ کے مستقبل کے لیے, ہمارا فیوچر تو ابھی آلموسٹ میرے عمر کے لوگوں کا ہمارا تو فیوچر آلموسٹ ختم ہے, لیکن ہم اپنے آنے والے جنریشن کے لیے, آنے والے لوگوں کے لیے ہم یہ لڑائی لڑ رہے ہیں. اور اگر یہ چیزیں اگر ہمیں نہیں ملتا تو ہمارا مستقبل, ہمارا فیوچر تاریکی میں ہے. یہ آج میں آپ لوگوں کو یہاں سے بول دیتا ہوں. تو یہ سب سے ضروری بات یہ ہے کہ جو ابھی لاما جی نے جو ایک بات کہی, میں اپریشیٹ کرتا ہوں ان کا, کہ نہ یہ چکٹیل پوساک پسند ضروری ہو. لداخ کا جو یکجہتی ہے, اگر کہیں نہ کہیں اگر لداخ میں نتا سوسو اگر الگ تھلگ تھا نہ, پھر ہمارا لداخ آنے والے سالوں میں پتہ نہیں اس کا مستقبل کیا ہوگا, یہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں. لہٰذا نتا سموا گزارش کہ پورے لداخ چکڈیلسوں سے ہم جتنا ہو سکے, جتنا کوشش ہمارے یہ رہے گی کہ ہم لداخ کے جو امن فضا ہے اس میں کبھی خلل آنے نہیں دیں گے. لداخ کا جو اسٹریٹجک امپورٹنٹ ہے یہ بھی ہم کو معلوم بھی ہے اور آج احساس بھی ہے, اور اس کے لیے ہم نے قربانیاں بھی دی ہے. اس دیش کو بچانے میں جتنا رول ہمارے آرمی, ہمارے جوان جو اپنے زندگی کو ڈال کے جو انہوں نے دیش کے لیے قربانی دی ہے, ان کا ساتھ ساتھ ہمارے لداخ کے عوام نے بھی آج تک اس دیش کو بچانے میں اپنا قربانیاں دی ہے. تو لہٰذا ہمیں معلوم ہے کہ اس علاقے کا اسٹریٹجک امپورٹنٹ کیا ہے, اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے کبھی آج تک ایسا کوئی کام نہیں کیا ہے جس کی وجہ سے امن میں کوئی خلل آ جائے. ہم نے ہمیشہ اپنے اوپر عذاب ڈال کے جو ہے ہمارے یہ جو پروٹیسٹ آگے چلا ہے. میں پھر سے کاسونا وانچو کو سلام بھی کرتا ہوں, اور کاسونا وانچو کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ پورے لداخ کے عوام آپ کے ساتھ ہے, اور جس طرح سے کیڈے اور اپیکس کے ساتھ دے کے آج لداخ کے عوام, لداخ کے فیوچر کے لیے آپ اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال رہے ہیں, ہمیں اس چیز کا احساس بھی ہے, اور اس کے لیے آپ کو سلام بھی کرتا ہوں. باقی دیش میں چاہے پارلیمنٹ میں ہو, چاہے ہوم میں ہو, چاہے کسی بھی پلیٹ فارم میں ہو, انشاءاللہ ہمارا یہ جو مدعا ہے, جو ہے ایشوز ہے, جو ہماری لڑائی ہے, اس کو زور شوق سے میں کوشش کر رہا ہوں ہر پلیٹ فارم پہ اس کو اٹھانے کا, اور آگے بھی, کیونکہ میں
मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनने से पहले केडीए का फाउंडर मेंबर हूँ और मुझे पता है कि करगिल में पॉलिटिकल पार्टी सब मजहबी इदारे सबको जमा करके एक प्लेटफॉर्म में लाने में ही हमने कितना मेहनत लगे इसका एहसास मुझे है और ये प्योरली लद्दाख के फ्यूचर के लिए हमने किया है। करगिल में हमने एक किया और ये एक हिस्टोरिकल मूव था कि जब केडीए और एपेक्स को एक प्लेटफॉर्म पे लाना था उसमें भी हमने बहुत अच्छा रोल निभाया है। लेकिन इंशाल्लाह आगे इस लड़ाई को हम सब मिल के पूरे लद्दाख जब तक एक नहीं हो जाएगा तब तक ये लड़ाई आगे बढ़ना मुश्किल है। तो मेरे पूरे लद्दाख के आवाम से, पूरे लद्दाख के हमारे रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन से, खुसूसन लद्दाख के पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन या पॉलिटिकल लीडर चाहे जिस पार्टी से बिलोंग करता हो, उन सब से मेरी गुजारिश है कि सब आइए एक प्लेटफॉर्म पे बैठिए, हम सब मिल के लद्दाख के फ्यूचर के लिए हम बात भी करेंगे और इसके लिए लड़ेंगे। शुक्रिया जी, वस्सलाम।